बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व अला आलि मोहम्मद। नाजरीन ग्रामी, जब हर साल रबीउल अव्वल का महीना आता है तो कुछ लोग मिलाद मनाने में मसरूफ़ हो जाते हैं और कुछ लोग उन पर तनकीद शुरू कर देते हैं। लेकिन बाज़ लोग इसी कश्मकश में मुब्तला होते हैं कि ईद मिलादुल नबी मनाना जायज़ है या नहीं। और सबसे अहम सवाल कि 12 रबीउल अव्वल को हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश का दिन है या विसाल का दिन। तो आज की इस वीडियो में हम आपको दलाइल के साथ इस बात का जवाब देंगे कि ईद मिलादुल नबी मनाना जायज़ है या नहीं। क्या इसकी असल हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस और सहाबा कराम से मिलती है या नहीं। क्या ताबईन और तबा ताबीन ने इस अमल को अपनाया या नहीं, और कब से ईद मिलादुल नबी का आगाज़ हुआ। तो चलिए बढ़ते हैं वीडियो की तरफ। नाजरीन ग्रामी, सैयदना हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हस्ब नसब मोहम्मद बिन अब्दुल्ला बिन अब्दुल मुत्तलिब बिन हाशिम बिन अब्द मनाफ बिन कुसई बिन कल्लाब बिन मर्रा बिन क़ाब बिन लोई बिन गालिब बिन फ़हर बिन मालिक बिन अल नज़र बिन कनाना बिन खुज़ैमा बिन आमिर बिन इलियास बिन मुज़र बिन निज़ार बिन मुआद बिन अदनान बिन वल्द इस्माइल बिन इब्राहीम खलीलुल्लाह अलैहिस्सलातु वस्सलाम। नाजरीन गिरामी, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालिदा का नाम आमना बिनते वहब बिन अब्द मनाफ बिन ज़हरा बिन कल्लाब बिन मर्रा है। अब सबसे पहले सवाल की तरफ चलते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत कब हुई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत माह रबीउल अव्वल 571 ईस्वी में बरोज़ सोमवार, जिस साल अब्रहा काफिर ने अपने हाथियों के साथ मक्का मुकरमा पर हमला किया और अल्लाह ताला ने उसे उसकी फौज समेत तबाह कर दिया, उस साल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत हुई। सीरतुल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर लिखी जाने वाली पहली किताब, जिसे मोहम्मद बिन इसहाक ने लिखा, उसके हवाले के साथ 12 रबीउल अव्वल 571 ईस्वी बरोज़ सोमवार को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत हुई। नाजरीन ग्रामी, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सोमवार के रोज़े का अहतमाम फरमाते थे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सोमवार के रोज़े के बारे में सवाल किया गया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं इसी दिन पैदा हुआ था और इसी दिन मुझ पर कुरान नाजिल किया गया और इसी दिन मुझे रसूल बनाकर भेजा गया। नाजरीन ग्रामी, किसी रवायत से भी साबित नहीं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी विलादत पर मिलाद मनाया करते थे, या फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात के बाद सहाबा कराम ने इस अमल को अपनाया हो। नाजरीन ग्रामी, ईसाई मज़हब के मुताबिक ईसाई हर साल 12वें महीने की 25 तारीख को हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की विलादत मनाया करते थे, जिसकी जद में मीलाद मनाने का आगाज़ 7वीं सदी ईस्वी से हुआ, जब 7वीं सदी ईस्वी में मुस्लिम हुक्मरानों ने उलमा कराम को अपने दरबारों में बुलाकर तकरीरें करवाना शुरू की और फिर उन्हें इनामात भी दिया करते थे। एक अहम बात आपके इल्म में लाते चलें कि 7वीं सदी ईस्वी में जो मीलाद मनाया जाता था, उसमें महज रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत बयान की जाती थी और उनकी तारीफ में नाते पढ़ी जाती थी। लेकिन दौर हाजिर में इसके बरक्स हो रहा है और लोग एक दूसरे को नीचा दिखाने के लिए ऐसे अशार पढ़ते हैं जिसमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत कम और फिरका वारियत ज़्यादा होती है। नाजरीन ग्रामी, अब हम इस सवाल का जवाब देते हैं कि 12 रबीउल अव्वल हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के विसाल का दिन है या नहीं। पूरी उम्मत मुसलमा के उलमा कराम और तारीख दान मुत्तफिक हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का मुकरमा से मदीना मुनव्वरा हिजरत फरमाने के 10वें साल यानी 10 हिजरी में अपने आखिरी हज के दौरान 9 ज़िलहिज्जा को इरफात के मैदान में जुम्मा के दिन अपना आखिरी मशहूर खुतबा इरशाद फरमाया, जिसे खुतबा हज्जतुल विदा कहा जाता है। इसी दौरान दीन की तकमील से मुतल्लक आयात मुबारक नाजिल हुई और फिर इसी आखिरी हज अकबर के फ़ौरन बाद ही अगले साल यानी 11 हिजरी में सफ़र या रबीउल अव्वल में, क्योंकि महीने से मुतल्लक इख्तलाफ मौजूद है, किसी ऐसी तारीख को जब सोमवार का दिन था, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का विसाल हो गया। नाजरीन ग्रामी, अगर सोमवार का दिन 11 हिजरी के साल में रबीउल अव्वल की 12 तारीख को अगर साबित ना हो तो किसी आम शख्स के लिए जो कि समझ बूझ रखता हो तस्लीम करना मुश्किल नहीं होगा कि 12 रबीउल अव्वल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का यौम विलादत तो है, मगर कतन यौम विसाल नहीं।
آئیے سب سے پہلے صحیح بخاری کی دو احادیث پر روشنی ڈالتے ہیں۔ نمبر 1، 9 ذی الحجہ یعنی یوم عرفہ کو 10 ہجری میں جمعہ کا دن تھا۔ نمبر 2، 11 ہجری میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا وصال سوموار کے دن ہوا تھا۔ اہم بات یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا 10 ہجری میں آخری حج فرمانے اور 11 ہجری میں وصال ہونے سے متعلق کوئی اختلاف نہیں۔ صحیح بخاری میں سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ ایک یہودی نے ان سے کہا کہ اے امیر المومنین، تمہاری کتاب میں ایک آیت ہے جسے تم تلاوت کرتے ہو، اگر وہ آیت ہم یہودیوں پر نازل ہوتی تو ہم اس دن عید مناتے۔ سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، وہ کون سی آیت ہے؟ یہودی کہنے لگا، وہ آیت کچھ اس طرح ہے، آج میں نے تمہارے لیے تمہارا دین کامل کر دیا اور تم پر اپنی نعمت پوری کر دی اور تمہارے لیے اسلام کو دین پسند کیا۔ سورہ مائدہ آیت نمبر 3۔ یہودی کا اشارہ اس طرف تھا کہ دین مکمل ہونے کی خوشی میں ہم اس دن کو عید مناتے۔ سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نے ارشاد فرمایا، ہم اس دن کو اور اس مقام کو بھی پہچانتے ہیں جب یہ مبارک آیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر نازل ہوئی تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس دن عرفات کے میدان میں تشریف فرما تھے، اور خدا کی قسم وہ جمعہ ہی کا دن تھا، یعنی ہم مسلمانوں کے لیے تو وہ دن یعنی 9 ذی الحجہ یوم عرفہ ویسے بھی جمعہ ہونے کے سبب عید کا دن تھا۔ حدیث نمبر 2، سیدنا انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں کہ سوموار کا دن تھا اور لوگ نماز فجر میں مشغول تھے، جبکہ سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ ان کی امامت فرما رہے تھے کہ اچانک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ کے حجرہ مبارکہ کا پردہ اٹھایا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ کو حالت نماز میں صفیں بنائے ہوئے دیکھ کر مسکرا پڑے کہ تمام لوگ میرے مقرر کردہ امام پر متفق ہیں۔ اسی دوران سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ یہ گمان کرتے ہوئے کہ شاید رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نماز کی امامت فرمانے کے ارادے سے آئے ہیں، اپنی ایڑیوں پر پیچھے کو ہٹنے لگے، اور مسلمانوں نے جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دیکھا تو خوشی کے باعث نماز کے دوران امتحان میں پڑ جانے کا قصد کیا، یعنی نماز چھوڑ کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دیدار کی جلدی کرنے لگے، کیونکہ پچھلے 3 دن سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بیماری کی شدت کے باعث اپنے گھر سے باہر تشریف نہ لا سکے تھے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب صحابہ کرام کی اس عقیدت کا یہ منظر دیکھا تو اپنے دست مبارک سے اشارہ فرمایا کہ اپنی نماز مکمل کرو۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حجرہ شریف میں واپس تشریف لے گئے اور پردہ دوبارہ لٹکا دیا، اور پھر اسی دن ہی صبح چاشت کے وقت آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وصال فرما گئے۔ ناظرین گرامی، اب آپ کو بتاتے ہیں کہ 12 ربیع الاول آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا یوم وصال کیوں نہیں؟ نمبر 1، ذوالحجہ 30 دن کا، محرم 30 دن کا اور سفر 30 دن کا ہو تو یہاں 12 ربیع الاول اتوار کے دن بنتی ہے۔ اگر ذوالحجہ 30 دن کا، محرم 30 دن کا اور سفر 29 دن کا ہو تو یہاں ربیع الاول ہفتہ کے دن بنتی ہے۔ مزید یہ کہ اگر ذوالحجہ 30 دن کا، محرم 29 کا اور سفر 30 دن کا ہو، یا پھر ذوالحجہ 29 کا، محرم 30 کا اور سفر 30 دن کا ہو تو بھی یہی دن بنتا ہے۔ ذوالحجہ 30 دن کا، محرم 29 کا اور سفر 29 دن کا ہو، یہاں ربیع الاول جمعہ کے دن بنتی ہے۔ مزید یہ کہ اگر ذوالحجہ 29 کا، محرم 29 کا اور سفر 30 دن کا ہو، یا پھر ذوالحجہ 29 کا، محرم 30 کا اور سفر 29 کا ہو، تب بھی یہی دن بنتا ہے۔ ناظرین گرامی، اگر ذی الحجہ کا مہینہ 29 دن کا، محرم کا 29 اور سفر کا بھی 29 کا ہو تو یہاں 12 ربیع الاول جمعرات کے دن بنتی ہے۔ یعنی ہر اعتبار سے دیکھا جائے تو 12 ربیع الاول 11 ہجری کو سوموار کا دن نہیں بنتا، جبکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا وصال سوموار کو صبح کے وقت ہوا۔ ناظرین گرامی، اب آخری سوال کی طرف چلتے ہیں کہ میلاد منانا جائز ہے یا ناجائز۔ اس حوالے سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور صحابہ کرام سے کوئی دلیل نہیں ملتی، کیونکہ اس دور میں نہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے میلاد منایا اور نہ صحابہ کرام نے۔
لیکن کافی لوگ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا میلاد بغیر کسی دلیل کے مناتے ہیں، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم رحمت للعالمین ہیں۔ میلاد منانے کا سب سے بہترین طریقہ یہی ہے جو کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنایا، یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سوموار کے دن روزہ رکھا کرتے تھے، اور زیادہ سے زیادہ 12 ربیع الاول کے دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں درود پاک پیش کیا جائے۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد۔ ناظرین گرامی، اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے اپنے دوستوں اور عزیز و اقارب تک لازمی پہنچائیے گا، اور اگر چینل پر نئے ہیں تو اسے لازمی سبسکرائب کر لیں تاکہ مزید ایسی معلوماتی ویڈیوز جلد از جلد آپ تک پہنچ سکیں۔ ملتے ہیں جلد ہی ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔